नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि एक इंतहाई अहम शख्सियत ने हुकूमती तख्ता उलटने का पैगाम क्यों दिया। इस पूरे मामले में दो अहम तरीन किरदार कौन हैं, ये शख्सियात क्या किरदार अदा करती रहीं, इस खेल को एक ख़ास ज़ाविये से क्यों देखा जा रहा है, पर्दे के पीछे किसकी जानिब इशारे किए जा रहे हैं, एक खेल और तीन खिलाड़ियों का मामला क्या है, क्या वज़ीर आज़म इमरान खान इस पूरे खेल से आगाह हैं, उन्हें दो रिपोर्ट्स के ज़रिए क्या इत्तलात पहुंचाई गईं, इन इत्तलात पर उनका क्या रद्द अमल था, मियां नवाज शरीफ ने मरियम नवाज को क्या अहम पैगाम भेजा है, आसिफ अली जरदारी इस मामले में क्या चालें चल रहे हैं और मौलाना फजलुर रहमान इस पूरी सूरत हाल में कहाँ खड़े हैं। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी एक इंतहाई अहम शख्सियत ने हुकूमती तख्ता उलटने की बराह रास्त बात क्यों की और इस पूरे मामले में दो अहम तरीन किरदार कौन हैं और वज़ीर आज़म के पास इस हवाले से क्या इत्तलात हैं। आपको इस इशू के मुतल्लिक चंद अहम हकायक, कुछ अंदरूनी खबरें और उनकी दिलचस्प तफसीलात बताते हैं ताकि आप खुद इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि एक बहुत अहम नौइयत की मीटिंग हुई। इस मीटिंग के दो बहुत मानी खेज पस मंज़र थे। इसका एक पस मंज़र कुछ मखसूस इत्तलात से जुड़ा हुआ था। ये इत्तलात हुकूमत गिराने के एक मंसूबे के मुतल्लिक थी। ये मंसूबा बहुत ख़तरनाक और तशवीशनाक था। ख़ास तौर पर इस मंसूबे के तीन नुकात हैरान कर देने वाले थे। इन नुकात के बारे में ऐसे शवाहिद सामने आए थे जिन्हें नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता था। अगर इन शवाहिद को नज़रअंदाज किया जाता तो इसका अंजाम बहुत ख़तरनाक हो सकता था। इस मीटिंग का दूसरा पस मंज़र एक खुफिया चाल के मुतल्लिक था। ये चाल चलने वाले और ये खेल खेलने वाले तीन किरदार थे। आम अल्फाज में ये कहा जा सकता है कि उन्होंने एक बहुत बारीक नौइयत की वारदात की। इस मीटिंग में कौन कौन शरीक था, इस मीटिंग में किस नौइयत की इत्तलात सामने आई और इस बुनियाद पर क्या फ़ैसले हुए, उसकी पूरी तफसील भी आपको बताते हैं और साथ ही आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास किस्म का कॉन्टेक्स्ट है, यानी जो ख़ास किस्म का स्याको सबाक है, उस स्याको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि मौलाना फजलुर रहमान ने जो यू टर्न लिया है उसके पीछे क्या ख़ास वजूहात हैं और इस मामले में क्या नया ट्विस्ट है। मौलाना फजलुर रहमान ने अपनी पॉलिसी में एक हैरान कुन तब्दीली की है। कुछ हल्के इसे बहुत बड़ा सरप्राइज करार दे रहे हैं जबकि कुछ हल्के इसे एक पुरस्कार यू टर्न मान रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान जो पहले रावलपिंडी की जानिब लॉन्ग मार्च की धमकियां दे रहे थे, जो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को मुखातिब करके उन पर संगीन इल्ज़ामात लगा रहे थे, वो मौलाना फजलुर रहमान जो GHQ पर धरनों की धमकियां दे रहे थे, जिन्होंने अपनी ज़ैली तंजीम अंसारुल इस्लाम को हसास मकामात पर धरनों की तैयारी का हुक्म दे दिया था, अब उन्होंने अपने नए बयान और नए फैसले से सबको हैरान कर दिया है। मौलाना फजलुर रहमान का अब ये कहना है
کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے نہیں بلکہ حکومت کے خلاف ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ سے صرف ان کے گلے شکوے ہیں اور گلے شکوے اپنوں سے ہی ہوتے ہیں۔ اس کے بعد مولانا فضل الرحمان نے معنی خیز انداز میں کہا کہ فارن فنڈنگ کیس تحریک انصاف کی حکومت کے گلے کا پھندا بننے والا ہے۔ یہاں اہم بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان اس سے پہلے بار بار یہ کہتے رہے کہ ان کی لڑائی اصل میں حکومت سے نہیں بلکہ اسٹیبلشمنٹ سے ہے جو مبینہ طور پر چھپ کر وار کرتی ہے۔ بہرحال واپس آتے ہیں اس معاملے پر کہ ایک انتہائی اہم شخصیت نے حکومتی تختہ الٹانے کی بات کیوں کی، اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے کیا 3 اور اہم نکات اٹھائے ہیں۔ ایک تو وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ وہ پی ڈی ایم کی سازش سے پوری طرح آگاہ ہیں۔ انہیں معلوم ہے کہ میاں نواز شریف، فضل الرحمان اور پی ڈی ایم کیا گھناؤنا کھیل کھیل رہے ہیں۔ انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ لندن میں بیٹھا ایک بھگوڑا انقلاب لانا چاہتا ہے۔ فضل الرحمان مدارس کے بچوں کو ان کے خلاف استعمال کر رہا ہے، یعنی ان کے خلاف مذہب کارڈ کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم کا تاثر یہ تھا کہ پی ڈی ایم کا صرف ایک منصوبہ ہے، اور وہ منصوبہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم فوج پر دباؤ ڈالے، یعنی کسی ڈیل کے لیے دباؤ ڈالا جائے اور فوج مجھ سے کسی ڈیل کے لیے کہے یا فوج منتخب حکومت کا تختہ گرا دے۔ بہرحال واپس آتے ہیں کہ وزیر اعظم کو کیا خفیہ اطلاعات ملی اور اہم شخصیت کی جانب سے حکومت کا جو تختہ ہے وہ الٹانے کا معاملہ کیا ہے۔ تو پہلے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کو کچھ اہم نوعیت کی اطلاعات ملی تھیں۔ اس معاملے پر وزیر اعظم نے ایک میٹنگ کی صدارت بھی کی۔ اس میٹنگ میں ان کے کچھ قریبی وزراء شریک تھے۔ اس میٹنگ میں وزیر اعظم عمران خان کو ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے کچھ تشویشناک اطلاعات ملی۔ وہ اطلاعات اس نوعیت کی تھیں کہ قومی اسمبلی میں حکومتی اتحاد کی برتری کسی فاؤل پلے کے ذریعے ختم کر کے کوئی اپ سیٹ کیا جا سکتا ہے۔ اس وقت قومی اسمبلی کے 342 کے ایوان میں حکومتی اتحاد کے پاس 178 نشستیں ہیں۔ وفاق میں حکومت برقرار رکھنے اور وزارت عظمیٰ برقرار رکھنے کے لیے 172 ارکان کی حمایت حاصل رہنا بہت ضروری ہے، یعنی حکومتی اتحاد کے پاس 172 کا جو لازمی فگر ہے اس سے صرف 6 نشستیں زیادہ ہیں۔ اب حکومت کو یہ اطلاعات ملی کہ تحریک انصاف اور اس کی اتحادی جماعتوں کے کچھ ارکان پر خفیہ طریقے سے کام ہو رہا ہے، یعنی ان ارکان کو تحریک عدم اعتماد کامیاب بنوانے کے لیے خریدنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ حکومت کو یہ اطلاع بھی ملی کہ اس سلسلے میں بھاری رقوم استعمال کرنے کا منصوبہ ہے۔ یہ منصوبہ مبینہ طور پر آصف علی زرداری نے بنایا ہے، کیونکہ صرف 6 ووٹ بھی ادھر سے ادھر ہو گئے تو حکومت گر سکتی ہے۔ اسی پس منظر میں وزیر اعظم عمران خان نے خود بھی ارکان کی خرید و فروخت والا بیان دیا تھا، اور اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے جو ارکان پارلیمنٹ ہیں ان سے وزیر اعظم نے فرداً ملاقاتیں شروع کی اور انہیں ترقیاتی فنڈز جاری کرنے کی یقین دہانی بھی کروائی۔ بہرحال واپس آتے ہیں اس معاملے پر کہ ایک اہم شخصیت نے حکومت گرانے جیسی بات کیوں کی۔ اس شخصیت کا کہنا ہے کہ میں نہ چاہوں تو حکومت ایک دن بھی نہیں چل سکتی۔ اپوزیشن میری عزت کرتی ہے، اس لیے وہ بھی ارکان اسمبلی کا خیال رکھتے ہیں۔ اور یہ جو شخصیت ہیں یہ وزیر دفاع پرویز خٹک ہیں۔ انہوں نے اپنے خطاب میں وزیر اعظم کی کچھ تعریف بھی کی، لیکن اصل میں وہ اپنا احسان اور اہمیت جتانا چاہ رہے تھے۔ یہاں اہم بات یہ بھی ہے
کہ جب پرویز خٹک خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ تھے تو اس وقت بھی انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کو 2 مرتبہ بلیک میل کرنے کی کوشش کی، جس پر وزیر اعظم ان سے بہت ناراض بھی ہوئے تھے، اور یہی وجہ ہے کہ اس مرتبہ عمران خان نے پرویز خٹک کو خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ نہیں بنایا۔ اب یہاں اہم بات یہ ہے کہ پرویز خٹک چونکہ وزیر دفاع ہیں، اس لیے وزارت دفاع جو ہے اس کا تعلق فوج سے بھی ہوتا ہے، تو جو کچھ اپوزیشن کے حلقے ہیں وہ بار بار یہ تاثر دے رہے ہیں کہ پرویز خٹک نے اصل میں بٹوین دی لائنز اسٹیبلشمنٹ کا کوئی پیغام دیا ہے، لیکن ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ تاثر سراسر غلط ہے، اور اصل میں پرویز خٹک اپنی اہمیت جتانے کے لیے اس قسم کی حرکتیں کرتے رہتے ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔